जो खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि खुदा अपने खादमों को जगह व जगह अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। पाक कलाम में लिखा है कि जिस तरह से खादम तरह तरह के, उनकी खिदमतें भी तरह तरह की हैं, नेमतें भी तरह तरह की हैं। किसी जगह पे खुदावंद अपने खादमों को बिशप साहब के तौर पर, अपने खादमों के तौर पर, पास्टर साहब के तौर पर, पादरी साहब के तौर पर, डीकन और मुबशर के तौर पर इस्तेमाल करता है। तो आज हमारे दरमियान भाई तारक मौजूद हैं जो चर्च में बतौर डीकन बड़ी ज़बरदस्त खिदमत कर रहे हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि जब भी मिलते हैं कलाम की बड़ी अच्छी बातों को शेयर करते हैं। तो आज उनके पास बोझ था कि वो हमारे चर्च में भी खुदा के कलाम को शेयर करें। तो मैं आपकी मोहब्बतों के साथ आपकी जोरदार तारीफ में भाई तारक को दावत देता हूँ कि वो आएं और खुदा के कलाम को हम सबों के साथ शेयर करें। बहुत शुक्रिया सर, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा ताल्लुक चक नंबर 308 कोरिया से है। मेरे वालिद साहब बतौर पादरी तकरीबन 25-30 साल खुदावंद की खिदमत करते रहे हैं और अब वो रिटायर्ड हैं। और उनकी जगह अब मेरे छोटे भाई पादरी आसफ साहब खुदावंद के खादम मेरे अबू की जगह मुकर्रर हुए हैं, जो पादरी की खिदमत सारा अंजाम दे रहे हैं। और मेरा नाम तारक मसीह भट्टी है और मैं अपने चर्च में एज ए डीकन खुदावंद का काम करता हूँ, खुदावंद की खिदमत करता हूँ, खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। आज जब इत्तफाक हुआ, मेरी सिस्टर की शादी यहाँ पे अयूब मसीह फौजी के साथ है, मेरी सिस्टर यहाँ पे रहती है, तो डॉक्टर साहब के साथ मेरा काफ़ी दफ़ा रब्ता हुआ कि एक प्रोग्राम करना है चैनल के हवाले से। तो आज मैं बैठा हुआ था तो मैंने डॉक्टर साहब को कहा कि सर मैं आ रहा हूँ, तो आज आके जो है प्रोग्राम करेंगे। तो डॉक्टर साहब ने कहा तारक भाई आप आ जाएं, क्योंकि आज वैसे भी हम फ्राइडे की इबादत करते हैं 3 से लेके 5 तक। तो मेरे मुंह से जो पहला लफ्ज निकला है वो ये था कि आज आपके चर्च में मुझे कलाम सुनाने का मौका मिलेगा। हेलो भैया, खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। तो खुदावंद का शुक्र है कि खुदा अपने लोगों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। अब मैं आता हूँ खुदावंद के कलाम की तरफ। खुदावंद के मुकद्दस कलाम में लिखा है कि लूका की इंजील उसका 22 बाब जो खुदावंद का कलाम मुकद्दस आपके सामने पढ़ा गया, और लिखा है ईद फतीर जिसको ईद फसा कहते हैं नजदीक थी, और सरदार काहिन और फकीर मौका ढूंढ रहे थे कि उसे किस तरह मार डालें, क्योंकि लोगों से डरते थे। और शैतान यहूदा अस्करियोती में समा गया। अब सवाल ये उठता है खुदावंद के मुकद्दस कलाम के मुताबिक कि यहूदा अस्करियोती जो था वो किसके साथ था? खुदावंद यीशु मसीह के साथ, खुदा के साथ था। उसके साथ था जिसके पास जमीन और आसमान का इख्तियार है, जिसने कहा मेरे बंद हुए को कोई खोल नहीं सकता और मेरे खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता, जिसने कहा राहत और जिंदगी मैं हूं, जिसने वादा किया और अपने लबे मुबारक से कौल फरमाया कि अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं। जब तो यहूदा अस्करियोती खुदावंद खुदा के साथ है, तो सवाल ये उठता है कि शैतान की जुर्त कैसे हुई कि वो यहूदा अस्करियोती में समा जाए? क्यों समा गया? वो खुदा के साथ चलने वाला बंदा, खुदावंद के साथ रहने वाला बंदा, उसने क्यों यहूदा अस्करियोती में शैतान समाया? क्योंकि उसमें ईमान की कमी थी, उसमें ईमान की कमी थी। इसी हवाले के अगर आगे जाए तो लिखा है कि यहूदा अस्करियोती जब उसने देखा कि वो मुजरम ठहराया गया तो वो पछताया। जब उसने देखा कि वो मुजरम ठहराया गया तो वो पछताया। अब यहाँ पर भी सवाल उठता है कि अगर यहूदा अस्करियोती खुदा यीशु मसीह को
پکڑوانا چاہتا تھا، مروانا چاہتا تھا، تو وہ پھر پچھتایا کیوں؟ وہ پھر پچھتایا کیوں؟ اصل میں یہودا اسکریوتی ہے کیا؟ یہودا اسکریوتی ہے کون؟ یہودا اسکریوتی خداوند یسوع مسیح کے 12 شاگردوں میں سے ایک شاگرد ہے۔ اگر قاموس کتاب کا مطالعہ کریں تو اس میں لکھا ہے کہ یہودا اسکریوتی جو تھا بہت پڑھا لکھا انسان تھا، بہت اعلیٰ، اس وقت کے مطابق بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ انسان تھا، اور خداوند یسوع مسیح نے اسے اپنے ٹیم میں جو جگہ دے رکھی تھی وہ ایز اے اکاؤنٹنٹ تھی، اکاؤنٹنگ کا کام کرتا تھا وہ، یعنی کہ جو چرچ کی تھیلی ہوتی تھی، ہدیے کی جو تھیلی ہوتی تھی وہ یہودا اسکریوتی کے پاس ہوتی تھی، اور خداوند کے مقدس کلام میں لکھا ہے کہ یہودا اسکریوتی کے لیے وہ جو تھیلی تھی وہ اس کے گلے کا پھندا بنی ہوئی تھی۔ خداوند کے کلام مقدس کے مطابق دیکھیں تو یہودا اسکریوتی کو شیطان بھی کہا گیا، اس کو چور بھی کہا گیا، اس کو ملعون بھی کہا گیا۔ کہا کیا گیا؟ وہ تو خداوند کے ساتھ رہتا تھا کیونکہ اس میں ایمان کی کمی تھی۔ یہودا اسکریوتی چاہتا کیا تھا؟ یہودا اسکریوتی کیا چاہتا تھا؟ یہودا اسکریوتی چاہتا تھا سیاست، جو اختلاف تھا اس کو وہ تھا سیاست کا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح جب تعلیم دیتے تھے، خداوند یسوع مسیح جب خدا کا کلام لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے تھے، لوگوں کو خدا کے کلام کی منادی کرتے تھے لوگوں میں، تو بہت بڑی بھیڑ ہوتی تھی۔ تو یہودا اسکریوتی جو تھا وہ چاہتا تھا کہ خداوند یسوع مسیح کیا کرے کہ سیاست کرے، یہ ہیرودیس بادشاہ یا دوسرے بادشاہوں کا مقابلہ کرے۔ اگر تواریخ کی کتاب پڑھے تو خدا کے بہت بڑے خادم انہوں نے بھی مجھے یہ بات سمجھائی کہ یہودا اسکریوتی کا جو اختلاف تھا اس بات سے تھا کہ یہودا اسکریوتی چاہتا تھا جب خداوند یسوع مسیح جا رہے تھے تو ایک بہت ہی امیر شخص اس نے کہا کہ اے خداوند میں کیا کروں کہ نجات پاؤں؟ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو روزہ رکھ اور دعا کیا کر۔ اس نے کہا کہ میں روزہ رکھتا ہوں، دعا بھی کرتا ہوں، دہی بھی دیتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا اپنا سب کچھ بیچ اور غریبوں میں دے دے، اپنا سب کچھ بیچ اور غریبوں میں دے دے۔ جب خداوند یسوع مسیح نے اس کو یہ بات کہی تو میرے خیال میں یہودا اسکریوتی کو اس وقت یہ ٹچ لگا ہوگا کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ کیوں نہیں کہا کہ یہ اپنا سارا مال میں بیچ اور تو خدا کے گھر میں ہدیے میں دے دے۔ کیوں؟ کیونکہ ہدیے کی تھیلی اس کے پاس تھی۔ میرے عزیزو، بعض اوقات ہم خدا کے ساتھ رہتے ہوئے بھی ہم دعائیں بھی کرتے ہیں، خدا کا کلام بھی پڑھتے ہیں، اور خدا ہماری دعاؤں کا جواب نہیں دیتا۔ ہم ہدیے بھی دیتے ہیں، دہیکیاں بھی دیتے ہیں، اور لیکن خدا ہماری دعاؤں کا جواب نہیں دیتا کیونکہ ہم میں ایمان کی کمزوری ہوتی ہے۔ اگر آج بھی ہم دیکھیں، پہلا وقت تھا جب ہم چھوٹے چھوٹے تھے تو میرے ابو پادری تھے، تو بہت سارے لوگ میرے ابو کے پاس آتے تھے کہ پادری صاحب آئے ہمارے ساتھ چلیں، ہم نے اپنے بیٹے کو نوکری لگانا ہے۔ تو وہ جو فلاں سیاست آنا ہے نا اس کے پاس چلتے ہیں کیونکہ آپ خدا کے خادم ہیں، تو وہ آپ کا حیا کرے گا تو ہمارا کام ہو جائے گا۔ یعنی کہ پہلے خدا کے خادم جو تھے، پہلے جو خدا کے خادم تھے وہ سیاست دانوں کے پاس جاتے تھے، لیکن آج پتہ کیا ماحول ہے؟ آج کی خدمت جو ہے آج کی یہ ہے کہ سیاست دان جو ہیں وہ خدا کے خادموں کے پاس آتے ہیں۔ جس کے پاس کانگریگیشن زیادہ ہوتی ہے نا، سیاست دان بھی حساب لگاتے ہیں کہ یہ پادری بہت بڑا ہے، اس کے پاس ووٹ بھی بہت زیادہ ہے۔ تو میرے عزیزو، خداوند خدا اپنے جلال کے لیے لوگوں کو استعمال کرتا ہے، خدا کے کلام کے لیے استعمال کرتا ہے۔ میں ایز اے ڈیکن خدمت کرتا ہوں، لیکن کیوں ہم خداوند کے مقدس کلام میں لکھا ہے میری بنت قوم شفا کیوں نہیں پاتی؟ سوال یہ ہے کہ یہودا اسکریوتی خدا کے ساتھ چلتا تھا،
تو اس میں شیطان سما گیا۔ میرے عزیزو، ہم ایمان میں بہت مضبوط ہیں، ہمیں خدا اپنے کاموں کے لیے استعمال کرتا ہے، تو کیوں نہ کہ ہم مکمل طور پہ خدا میں سما جائیں اور خدا سے کہیں اے خداوند آ میرے دل میں سما، اے خداوند آ مجھے اپنی قربت میں لے، اے خداوند خدا مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کر، تب کیونکہ تاکہ شیطان کو اتنی مہلت ہی نہ ملے کہ وہ کسی میں سما سکے۔ سو آج کا کلام میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے برکت کا بحث ٹھہرے۔ آمین۔